ये हमारा मेन स्टेज है, ये मेन लामा साहब है हमारा। चलो घूमने तो वहां पर क्या क्या हो रहा है, बार बार बड़ा मेन ऊपर छपता है, तो कुछ छपता है, तो शुरुआत काउंटर है जो तो हाथ में बिल पेपर किधर बंद करो एक अगले प्रोग्राम यार फ्लैश लाइट मैं ठीक है ناظرین جتنے لوگ تحریک لبیک کے ساتھ محبت کرتے ہیں، تحریک لبیک کو لائک کرتے ہیں، علامہ سعد حسین رضوی صاحب کو
چاہتے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ آج کا جو پروگرام ہے، آج کا جو خطاب ہے سعد رضوی صاحب کا، وہ ہم سنیں، تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ میری آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے انشاءاللہ العزیز. کچھ دیر بعد جو ہے علامہ سعد حسین رضوی صاحب یہاں پہ تشریف لائیں گے اور آپ کو لائیو جو ہے ان کا خطاب سنوائیں گے. آپ میرے چینل کے ساتھ جو جڑے رہیے گا اور انشاءاللہ العزیز پورا خطاب آپ کو سنوائیں گے، اور جو جو علامہ سعد حسین رضوی صاحب خطاب میں بیان فرمائیں گے اور جو حکم صادر کریں گے وہ آپ ضرور خود سنیے گا.